साले की दीवानगी। मेरी ये बात सुनते ही उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया और उसके साथ ही उसने अपनी निगाह नीचे की तरफ झुका ली। फिर मैंने अपना हाथ उसके गाल पर रखा और उसका चेहरा अपनी जानिब किया तो उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। शायद वो आने वाले लम्हात का अंदाजा कर रही थी। फिर मैंने वक्त ज़ाया भी किए बगैर उसको अपने से लगा लिया। पहले तो वो ज़रा झिपट पाई मगर फिर खुद को तकरीबन मेरे हवाले कर दिया था। और फिर जैसे ही मैंने नाजरीन कहानी का फुल मज़ा लेने के लिए कहानी को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। शुक्रिया। मेरी शादी को 2 साल हुए थे और मेरा एक खूबसूरत सा बेटा था। एक बार मेरी बीवी ने फरमाइश की कि पिकनिक पर चलते हैं। समुंदर के किनारे काफ़ी दिन से बाहर का कोई प्रोग्राम नहीं बना था, इसीलिए और मेरे 2 दिन की छुट्टी आ रही थी। मेरी बीवी ने कहा कि हम लोग मेरी बहन को भी साथ लेकर चलेंगे। मेरे ससुर के 2 ही बच्चे थे, एक मेरी बीवी और एक मेरी साली। मेरी साली की उम्र 19 साल है और वो खूबसूरत तो है ही मगर वो अच्छों का ईमान खराब कर सकती है। खैर प्रोग्राम तय हो गया। साली को भी बता दिया कि वो एक दिन पहले ही हमारे घर आ गई थी और सुबह को हमने निकलना था। जल्दी जल्दी हमने नाश्ता वगैरह करके सामान गाड़ी में रखा और निकल पड़े। 2 घंटे की ड्राइविंग के बाद हम लोग अपने हिट पर पहुंच गए। हिट मुझे ऑफिस के जानिब से मिला था। ये हिट क्या था, अच्छा खासा बंगला था। मेरी बीवी मेरी साली से बहुत प्यार करती थी और उसकी हर बात मानती है। इसी वजह से मुझे भी अपनी बीवी का दिल रखने को अपने साले की बातें मानना पड़ी हैं। खैर हम लोग अपने हिट तक पहुंच गए। वहाँ कुछ ऐसा है कि हर हिट का काफ़ी बड़ा एरिया मखसूस है जहाँ किसी दूसरे फर्द की आमद नहीं हो सकती। उसका रास्ता एक ही है जिससे हम लोग आते थे और दरवाजे पर बैठा, इसीलिए काफ़ी महफूज किस्म का हिट था। खैर हम लोग वहाँ पहुँचे और पहुँचते ही समंदर में उतर गए। समंदर का बड़ा पुरसुकून था और मौसम भी बड़ा खुशगवार था। हम लोगों ने काफ़ी देर तक एंजॉय किया। मेरा बेटा उस दौरान मज़े से सोता रहा। दोपहर के खाने का वक्त हो चुका था और मैं तो काफ़ी थक चुका था मगर मेरी साली को अभी तक मस्ती चढ़ी हुई थी और वो पानी से निकलने का नाम ही नहीं ले रही थी। फिर मेरी बीवी ने उसको आवाज़ देकर बुलाया और खाना खाने को कहा। फिर हम सब लोग खाने से फारिग हुए तो मेरी बीवी और मेरी साली ने दोबारा से प्लान किया कि समंदर में जाया जाए मगर मैंने इनकार कर दिया। फिर ये लोग चले गए और मैं लेट कर आराम करता रहा। मेरा बेटा उसी दौरान उठ गया। मैंने अपनी बीवी को आवाज़ दी तो वो जल्दी जल्दी समंदर से बाहर आई और बेटे को देखने लगे। थोड़ी देर बाद साली भी वापस आ गई। फिर हम लोग बातें करते रहे। मेरी साली काफ़ी थक चुकी थी, वो लेटी और लेटते ही उसको नींद आ गई। फिर मैं और मेरी बीवी बातें करते रहे। काफ़ी देर इसी तरह गुजर गई तो फिर शाम हो गई और फिर रात भी हो गई। उसी दौरान मेरी साली जाग गई और उसने गुस्से से मेरी बीवी से कहा, आपी तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं? मुझे सूरज गुरूब होने का मंजर देखना था। मेरी बीवी ने कहा कि तुम इतना थक गई थी इसीलिए नहीं जगाया मगर थोड़ी ही देर में वो नॉर्मल हो गई। फिर रात के खाने का इंतज़ाम किया गया और हम लोगों ने खूब मस्त होकर खाना खाया। अब मुझ पर भी नींद का गालब तारी होने लगा था और मेरी बीवी तो खाना खाने के ही बेटे को फीड करवाते करवाते सो गए थे। मैंने अपनी साली से कहा कि तुम भी सो जाओ। उसने कहा, जीजू कहाँ नींद आएगी, इतनी देर तो सो चुकी हूँ। मैंने कहा, अकेली क्या करोगी, मुझे भी नींद नहीं आ रही है और तुम्हारी आपी भी सो चुकी है। उसने कहा, जीजू आप अभी ना सोएं, मेरे साथ समंदर तक चलें। तो मैं उससे कहा, मैं बहुत थक गया हूँ और मुझे नींद आ रही है। मेरी ये बात सुनकर वो नाराज़गी का इजहार करने लगी। मजबूरन मुझे उसकी बात मानना पड़ी और उससे कहा, चलो चलते हैं। ये सुनकर वो खुश हो गई तो मैंने अपनी बीवी को जगा दिया और उससे कहा कि हम दोनों ज़रा बाहर चहलकदमी करने जा रहे हैं, तुम्हें चलना है हमारे साथ? तो उसने कहा, नहीं, मुझे बहुत सख्त नींद आ रही है, आप लोग चले जाएं। ये कहकर वो वापस सो गई। मेरी बीवी नींद की बहुत पक्की है, उसको नींद भी जल्दी आती है और सो जाए तो उसको जगाना बहुत मुश्किल काम है।
خیر میری سالی اور میں ہٹ سے باہر نکلے اور سمندر کے کنارے جا کر بیٹھ گئے۔ پھر تھوڑی دیر بعد سالی نے کہا جیجو سمندر میں جانے کا دل کر رہا ہے۔ میں نے کہا یہ موسم ٹھیک نہیں ہے سمندر میں جانے کے لیے۔ پھر وہ بچوں کی طرح ضد کرنے لگی تو میں نے اس کو کہا دیکھو جو کپڑے تم نے پہنے ہوئے ہیں ان میں سمندر میں نہ اترو، ان کو سوکھنے میں بہت وقت لگے گا اور رات بھر ٹھنڈ لگے گی، تم بیمار ہو سکتی ہو، تم کپڑے دوسرے پہن کر آ جاؤ۔ پھر اس نے ذرا دیر سوچا اور کہا ٹھیک ہے کہتے ہوئے ہٹ میں چلے گئے، جبکہ میں سمندر کے کنارے ہی بیٹھا رہا۔ چاند نکلا ہوا تھا، اس کی چاندنی کافی دور تک سمندر کو روشن کیے ہوئی تھی، اتنا کہ ہر منظر کافی صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ واپس آ گئی، میں نے اس کو دیکھا تو وہ دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ ایک پتلی سی شرٹ اور نیچے ٹائٹ سوٹ پہنے ہوئی تھی جو کہ اس کی تھوڑا نیچے تک تھی، جبکہ ٹی شرٹ اس کی کمر تک ہی تھی۔ میں تو اسے دیکھ کر پاگل سا ہو گیا تھا۔ پھر میں نے کہا اب تو میرا انتظار کرو، میں بھی کپڑے تبدیل کر کے آتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں بھی ہٹ میں چلا گیا اور ٹی شرٹ اور بنیان پہن کر اس کے پاس پہنچ گیا اور اس سے کہا چلو اب چلتے ہیں۔ اس نے مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھا اور پھر ایک تاریخی نظر مجھ پر ڈالی۔ خیر ہم دونوں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے سمندر میں چلے گئے۔ پانی ہم دونوں کی کمر تک آ رہا تھا۔ تھوڑی دیر ہم پانی سے کھیلتے رہے، پھر میں نے اس سے کہا چلو تھوڑا اور آگے چلتے ہیں۔ اس نے کہا نہیں جیجو دل تو بہت کرتا ہے مگر ڈر بھی لگ رہا ہے۔ میں نے کہا میں بھی تو چل رہا ہوں، تمہارے ساتھ کچھ نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر میں آگے بڑھا تو اس کو بھی مجبوراً میرا ساتھ دینا پڑا۔ پھر ہم آہستہ آہستہ چلتے ہوئے گہرے پانی میں پہنچ گئے۔ سمندر بہت پرسکون تھا، اس لیے گھبرانے والی کوئی بات نہیں تھی۔ وہاں پہنچ کر پانی کے دباؤ سے اس کو سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی۔ اس نے کہا جیجو میرا ہاتھ پکڑ لیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میں تو موقع کی تلاش میں ہی تھا، فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور کافی نزدیک ہو کر کھڑا ہو گیا۔ اب وہ کافی پرسکون لگ رہی تھی کہ اچانک اس کا پاؤں پھسلا اور وہ گرنے لگے، تو فوراً میں نے اس کو پکڑا اور گرنے سے بچا لیا۔ اس کو پکڑنے کے چکر میں میرا ایک ہاتھ تو اس کے ہاتھ میں تھا، دوسرا میں نے اس کی کمر میں ڈالا اور پھر اوپر اٹھاتے اٹھاتے اس کو اپنے سے لگا لیا۔ وہ تھوڑی دیر تک تو کچھ نہ سمجھ پائی، پھر مجھ سے الگ ہو کر کہنے لگی جیجو واپس چلیں۔ میں نے کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے واپس چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر میں نے ایک ہاتھ اس کی کمر میں ڈالا اور ایک ہاتھ اس کا ہاتھ میں پکڑ لیا۔ پھر ہم دھیرے دھیرے چلتے ہوئے ساحل کے قریب گئے تو میں نے سلپ ہونے کی ایکٹنگ کی اور نیچے گرتے ہوئے اس کو بھی کھینچ کر اپنے اوپر گرائی۔ میرا وہ اس کی قربت کی وجہ سے تھی، مگر جیسے ہی وہ میرے اوپر گری تو اس میں اور کرنٹ سا آ گیا۔ اس نے بھی اس کی سختی کو محسوس کر لیا تھا۔ پھر اس نے خود کو سنبھالا اور کھڑی ہو کر مجھ سے کہنے لگی کیا کر رہے ہو جیجو جی، سنبھل کے چلیں۔ میں نے کہا ہاں ایسا ہو جاتا ہے جب تم جیسی خوبصورت لڑکی ساتھ ہو۔ تو یہ کہتے ہوئے میں اس کی آنکھوں میں دیکھ کر مسکرایا تو اس نے شرما کے اپنی نظریں نیچے کر لی، مگر میرا اس سے کافی مذاق چلتا رہتا تھا، اسی لیے اس نے شاید اس بات کو بھی ویسے ہی لیا ہوگا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک دم پیدا ہو جانے والی سرخ کچھ اور ہی کہہ رہی تھی۔ پھر میں نے اس سے کہا کپڑے گیلے ہیں، چلو تھوڑی دیر تک چلتے ہیں، کپڑے سوکھ جائیں تو واپس ہٹ میں چلیں گے۔ یہ کہہ کر ہم دونوں چلتے ہوئے ہٹ سے دور جانے لگے۔ اسی دوران میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے چوک کے میری جانب دیکھا اور پھر مسکرا کر سامنے دیکھنے لگی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، ذرا دیر کے بعد اس کو ہاتھ سے دبایا تو وہ منہ نیچے کر کے مسکرانے لگے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ اگر میں مزید آگے بڑھا تو وہ رکے گی نہیں، مگر میں احتیاط کرنا چاہتا تھا۔ ہم دونوں خاموشی کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ہم لوگ ہٹ سے کافی دور آ چکے تھے۔ یہاں ساحل تھا دور تک اور کوئی بندہ نہ بندے کے ساتھ، دوسرے ہٹ بھی کافی دور تھے جہاں سے کوئی ہمیں دیکھ نہیں سکتا تھا۔ کچھ فاصلے پر بیٹھنے کے لیے سیمنٹ کی بینچیں بنی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے کہا چلو ادھر بیٹھتے ہیں۔ تھوڑی دیر یہ کہہ کر میں نے اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر اس کو کھینچتا ہوا نیچے تک لے گیا۔ پھر ہم دونوں بینچ پر بیٹھ گئے۔ میں اس کے بالکل نزدیک چپک کر بیٹھ گیا تھا۔
اور اس کا ہاتھ ابھی تک میرے ہاتھ میں ہی تھا۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ ایک بات کہوں، تو اس نے میری جانب سوالیہ نظروں سے دیکھا اور کہا جی کہیں جیجو۔ میں نے کہا پہلے وعدہ کرو تم برا نہیں مانو گی۔ اس نے کہا میں آپ کی کسی بات کا برا نہیں مانتی، یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو اور میرا دل تمہیں پیار کرنے کو